بندگی اب وہ شور بندگی اب میری زہد میں کہاں ہے، میری زہد میں کہاں ہے وہ شور بندگی اب میری زہد میں کہاں ہے، میری زہد میں کہاں ہے کہ نہ نماز ہے علی سی، نہ نماز ہے علی سی، نہ بلال سی عزا ہے، نہ بلال سی عزا ہے، نعرے رسالت مسلک اعلی حضرات فیضان اعلی حضرات بستی بستی کریا کریا علم قدریا فیض قدریا کون بنا مہمان کعبہ، نعرے تکبیر نعرے رسالت. اب وہ شعر جس شعر کے لیے اس کلام کو پڑھا گیا سماعت کریں کہ وہ شور بندگی اب وہ سرا پناز ایک دن میرے گھر پہ آ گئے تھے، میرے گھر پہ آ گئے تھے. تصور میں اپنے پیارے آقا کو رکھیں، شعر کو سماعت کریں. وہ سراپا ناز ایک دن میرے گھر پہ آ گئے تھے، میرے گھر پہ آ گئے تھے تو اسی روز سے ابھی تک وہی رونق مکاں ہے، وہی رونق مکاں ہے، وہی رونق مکاں ہے، وہی رونق مکاں ہے. آخری شعر اپنے اپنے پیر کو اپنے نگاہوں میں رکھیں اور ایک شعر سماعت کریں کہ وہی رونق مکاں ہے، وہی رونق مکاں ہے، سر حشر پیش داور میں خوشی سے رو پڑوں گا، میں خوشی سے رو پڑوں گا کہ میرا پیر جب کہے گا، اے مرید تو کہاں ہے، اے مرید. نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ سنت رسول، نعرے تکبیر نعرے رسالت. شعر بھی سنی لیجئے کہ میرا رب بروز محشر یہی کہہ کے بخش دے گا، یہی کہہ کے بخش دے گا اسے چھوڑ دو فرشتوں، اسے چھوڑ دو فرشتوں یہ نبی کا نعت خواں ہے، یہ نبی کا نعت خواں. زندہ باد زندہ باد، اللہ اکبر یا رسول اللہ، زندہ باد اللہ اکبر. میرا رب بروز محشر یہی کہہ کے بخش دے گا، یہی کہہ کے بخش دے گا اسے چھوڑ دو فرشتوں،
چھوڑ دو فرشتوں، یہ نبی کا نعت خواں ہے، یہ نبی کا نعت خواں ہے، یہ نبی کا نعت خواں ہے، یہ نبی کا نعت خواں ہے۔